سال ابن محمد ریاض سے وہ آئے اور اپنی تقریر پیش کریں. یہ بچہ حضرات کو بتائے گا کہ علم کی اہمیت کیا ہے, علم حاصل کرنا کیوں ضروری ہے, علم سے ہم کیا سیکھتے ہیں, علم کی چین کہاں سے بنتی ہے. یہ بچہ حضرات کے سامنے بیان کرے گا, بغور سماعت فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحمت صلی اللہ رسول کریم. اما بعد, معظم حضرات اولاد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم کیا کہ اللہ سے یہ دعا مانگے, خدا کی پہچان بلاتا ہے, انہیں اللہ کا خوف بڑھاتا ہے, انہیں ایک ایسا موہی دوست ہے جو کبھی دھوکہ نہیں دیتا بلکہ انسان کی عبادت کرتا ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے, یہ ظالم ظالم بات کرنے والوں سے افضل ہے. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس کو اس حالت میں موت آئے وہ اسلام کو زندہ کرنے کی نیت سے علم حاصل کر رہا ہے, اسلام کو اسلام کے اس کے اولمپیا کے ایک درجے کا فرق ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم دین سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وما توفیق الا باللہ. السلام.